ہمارے ایک ساتھی ہیں اور بہت ہی الحمدللہ قابل ہے، درس نظامیہ سے جڑے ہوئے، وہ شرحوں میں تعامل تقریباً 15 سال سے پڑھا رہے ہیں۔ ایک دفعہ میری ان سے ملاقات ہوئی تو میں نے ان سے پوچھا کہ شرحوں میں تعامل یہ ترکیب کی جو کتاب ہے کب سے پڑھا رہے ہو؟ انہوں نے کہا کہ تقریباً 15 سال سے۔ تو میں نے ان سے کہا کہ اس کتاب کی کوئی خاص اہمیت بتائیے، تو انہوں نے کہا کس زاویے سے؟ میں نے کہا کسی بھی زاویے سے ہوتا ہو۔ تو انہوں نے کہا سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، آپ ہی بتائیے۔ تو میں نے اپنے علم کے مطابق یہ کہا کہ شرحوں میں تعامل کا جو پہلا پیراگراف ہے، اگر کوئی اسے سمجھا کر پڑھا دیتا ہے، سمجھا دیتا ہے، تو وہ شرحوں میں تعامل پڑھا سکتا ہے، اور جو لڑکا اس پہلے پیراگراف کو اچھی طرح سمجھ لیتا ہے تو سمجھو پوری شرحوں میں تعامل سمجھ لے گا۔ پہلا پیرا کیا ہے؟ اعلم ان العوامل فی النحو علی ما الفہ الشیخ الامام افضل علماء الانام عبد القاہر بن عبد الرحمن الجرجانی صق اللہ سرہ وجعل الجنۃ مثواہ مئت عامل۔ شرحوں میں تعامل کا یہ پہلا پیراگراف، چلیے میں اس کی ترکیب کر دیتا ہوں۔ اعلم فعل ضمیر عثمان تک فاعل، یعنی اعلم فعل با فاعل، ان حرف مشبہ بفعل، العوامل ذو الحال فی جار النحو مجرور، جار اپنے مجرور سے مل کر متعلق اول ہوا کائنات شبہ فعل مقدر کے، علی جار ما اسم موصول الف فعل ہو مفعول بھی، الشیخ موصوف الامام صفت اول افضل مضاف علماء مضاف الیہ مضاف الانام مضاف الیہ، مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مضاف الیہ افضل مضاف کا، افضل مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر صفت ثانی ہو الشیخ موصوف کی، الشیخ موصوف اپنی دونوں صفتوں سے مل کر کے مبدل من ہو، عبد مضاف القاہر مضاف الیہ مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر موصوف، ابن مضاف عبد مضاف الیہ مضاف الرحمن مضاف الیہ مضاف اپنے مضاف الیہ سے مضاف الیہ ابن مضاف کا، ابن مضاف اپنے مضاف الیہ سے صفت اول ہوئی عبد القاہر موصوف کی، الجرجانی صفت ثانی عبد القاہر موصوف اپنی دونوں صفتوں سے مل کر بدل مبدل منہ اپنے بدل سے مل کر فاعل ہوا، الف فعل کے الف فعل اپنے فاعل اور ہو مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر صلاح ہوا ما اسم موصول کا، موصول اپنے صلاح سے مل کر مجرور علی حرف جار کا، جار اپنے مجرور سے مل کر متعلق ثانی ہوا کائن تنشیب فعل مقدر کے، کائن تنشیب فعل مقدر اپنے دونوں متعلقات سے مل کر کے حال ہوا العوامل ذو الحال کا، ذو الحال اپنے حال سے مل کر انہ کا اسم، ظاہر اس کو خبر چاہیے، تو میں تو مضاف عامل مضاف الیہ مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر انہ کی خبر، انہ حرف مشبہ فعل اپنے اسم اور خبر سے مل کر جملہ اسم خبریہ کا جملہ بتاویل مفرد ہو کر علم فعل کا مفعول بھی ہوا، علم فعل اپنے فعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا، اس لیے کہ امر جو علم ہے وہ انشاء کی قسم میں سے، تو جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا، اور صق اللہ سرہ وجعل الجنۃ مثواہ کی ترکیب بالکل آسان ہے، وہ جملہ معترضہ ہے۔ یہ رہی ترکیب۔ الحمدللہ ترکیب نحوی کا ایک فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آدمی کو معلوم ہوتا ہے کہ یہ لفظ یہاں پر ظرف واقع ہے، یہاں پر حالت رفعی میں ہے، یہاں حالت جری میں ہے، وغیرہ وغیرہ۔